الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلم الہی رونق اسلام کے سامان پیدا کر دلوں میں مومنوں کے الفت قرآن پیدا کر۔ میرے قابل محترم حضرات، علماء اکرام اور حاضرین جلسہ، آج کی اس محفل میں میرا موضوع سخن دنیا کی سب سے پاکیزہ اور مقدس کتاب قرآن پاک ہے۔ ہم مسلمانوں کا عقیدہ اور نظریہ ہے کہ قرآن پاک کا ایک ایک حرف سچا اور صادق ہے، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے لا ریب فی، کہ اس قرآن کے برحق ہونے میں کسی قسم کا شک اور شبہ نہیں، اور جس کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو شخص قرآن کو سیکھے اور دوسروں کو سکھائے وہ سب سے بہترین شخص ہے۔ نوجوانوں، دوستو، قرآن کریم وہ عظیم کتاب ہے جس نے 23 برس کی قلیل مدت میں پورے عالم میں انقلاب برپا کر دیا۔ اس کے سامنے بڑے بڑے فصحا، بڑے بڑے بلغا، بڑے بڑے ادبا، بڑے بڑے شعرا حیران رہ گئے۔ اس قرآن کی آیاتوں کو سن کر پتھر دل موم ہو گئے۔ یہ وہی قرآن ہے جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو اعزاز بخشا۔ یہ وہی قرآن ہے جس نے معاشرے میں امانت داری اور دیانت داری کا درس دیا۔ یہ وہی قرآن ہے جس کی برکت سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو ایمان نصیب ہوا۔ یہ وہی قرآن ہے جس کی حفاظت کا ذمہ خود خالق و کائنات نے لیا۔ یہ وہی قرآن ہے جس کی مثال لانے سے دنیا عاجز ہے۔ یہ وہی قرآن ہے جس نے دنیاوی قوتوں کو جلا بخشا۔ یہ وہی قرآن ہے جس کی برکت سے اجر و چمن میں بہار آئی۔ یہ وہی قرآن ہے جس کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ قیامت کے دن ایک حافظ قرآن کو کھڑا کیا جائے گا اور اس سے کہا جائے گا کہ تو قرآن پڑھتا جا اور جنت کے درجات بڑھتا جا۔ محترم دوستو، قرآن آیا تو زمان و مکان میں زندگی آئی، قرآن آیا تو عدل و مساوات کا پیغام آیا، قرآن آیا تو مذہب اسلام پھیل گیا، قرآن آیا تو عورت کو عزت مل گئی، قرآن آیا تو گلستان کو بہار جیسا حسن عطا ہوا، قرآن آیا تو مردہ قوم زندہ ہو گئی، قرآن آیا تو کیسر و کسریٰ کا غرور خاک میں مل گیا، قرآن آیا تو قرض و شرک دم توڑ گئی، قرآن آیا تو باطل کے لہراتے جھنڈے ٹوٹ گئے، قرآن آیا تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہدایت دے دی، قرآن آیا تو ہمیں سب کچھ ہی مل گیا۔ مگر افسوس، صدا افسوس، ہم نے قرآن پاک کے دامن مقدس کو چھوڑ دیا، ہم نے اس کی پاکیزہ تعلیمات کو بھلا دیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ مسلمانوں کے سر پر عزت و رفعت کا تاج تھا جو ذلت و رسوائی کی غار میں جا گرا۔ وہ قوم جس کا کامیابی استقبال کرتی تھی، ناکامی اس کا مقدر بن گئی۔ مسلمانوں، بھائیوں، سمجھو اور ہوشیار ہو جاؤ، خلافت کا پردہ چاک کرو، قرآن سے تعلق جوڑ لو، ورنہ یاد رکھنا تاریخ ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گی۔ اگر محترم سامعین، اگر تکبیر، عظمت قرآن، عظمت مصطفیٰ، عظمت مصطفیٰ، عظمت صحابہ، محترم سامعین، اگر ہم چاہتے ہیں اپنے ماضی کو روشن اور خوشگوار رکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں قرآن سے تعلق جوڑنا ہوگا، اس کی پاکیزہ تعلیمات کو پڑھنا ہوگا، اسے سینے سے لگانا ہوگا۔ اگر ہم نے آج دو ٹکڑوں کے لالچ میں اپنے بچوں کو دینی تعلیمات سے دور کر لیا
और हमारी नज़र आखिरत की बजाय दुनियावी डिग्रियों पर रही तो याद रखना खुदा के यहाँ जवाब देना होगा। इसी पर मैं अपनी तकरीर को ख़त्म करता हूँ। दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमान भाइयों को कुरान सीखने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।